السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يقينا جو لوگ ایمان لائے مسلمان ہوں، یہودی ہوں، نصارہ ہوں یا صابی ہوں، جو کوئی بھی اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے، ان کے اجر ان کے رب کے پاس ہیں اور ان پر نہ تو کوئی خوف ہے اور نہ اداسی. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 62 ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کی گئی. انشاءاللہ آج کی اس مجلس میں ہم اسی آیت پر گفتگو کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایمان والوں کا ذکر کیا کہ کس طرح وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، چاہے وہ یہود ہوں، نصارہ ہوں یا صابی ہوں، ان کے ایمان اور ان کی محنت کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا ہے. یہود تو آپ جانتے ہیں کہ یہود کون تھے. موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار اپنے آپ کو یہودی کہتے تھے اور کہتے تھے انا ہدنا الیک، یعنی رجعنا الیک، ہم آپ کی طرف پلٹ رہے ہیں، آپ کے پیروکار ہیں. اور نصارہ، یہ عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے، ان کو نصارہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ فلسطین میں ایک شہر تھا یا اسی دیار میں جس کا نام ناصرہ تھا، اسی شہر کے رہنے والے یہ لوگ تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے. یا دوسری وجہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی مدد کرتے تھے عیسیٰ علیہ السلام کی، اس لیے نصارہ. یہ نصرت سے ہے یا ناصرہ سے ہے، دو وجہیں اہل علم نے بیان کی ہیں. اور جب عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ من انصاری اللہ، قال الحواریون نحن انصار اللہ، تو اسی سے وہ قرار دیے گئے کہ نصارہ، نصرت سے، مددگاروں سے. اور تیسرے صابی. صابی کسی مذہب یا دین کے پابند تھے، بعد میں بے دین ہو گئے تھے، اور آج صابی ملحد و دہریہ کو بھی کہتے ہیں. تو وہ لوگ جو یہودی تھے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے، نصرانی تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار اور ان کی شریعت پر چلتے تھے، صابی تھے جو ان کا مذہب تھا اس پر چلتے تھے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور آپ پر وہ ایمان لائے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کسی کے ایمان اور عمل صالح کو ضائع نہیں کرتا. کہا کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بہترین اجر ہے. اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا، یہ بہت بڑی سعادت ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو اس سے پہلے نبیوں پر ایمان لاتے تھے. الذین یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث. رسولوں کی تعلیمات عام تھیں، تورات انجیل میں چیزیں موجود تھیں کہ بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، اچھی چیزوں کو حلال کرنا، گندی چیزوں سے رک جانا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے ان لوگوں کا بھی ذکر ہے کہ یہ کتنے خوش نصیب لوگ تھے جو دو نبیوں پر ایمان کی سعادت نصیب ہوئی. بہت سارے لوگ یہودی تھے لیکن بغض اور عداوت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ٹھکرا دیا. نصرانی تھے، آپ کو ٹھکرا دیا، جنگ کے لیے کھڑے ہو گئے. صابی تھے، انہوں نے بھی ٹھکرا دیا. لیکن ان میں کچھ ایسے تھے کہ من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر بھی ایمان لانے والے تھے اور آخرت کے دن پر بھی، اپنے پچھلے رسولوں پر بھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لاتے تھے. تو فرمایا کہ ایسے لوگوں کے ایمان اور عمل صالح کو اللہ ضائع نہیں کرتا. عمل صالح کیا چیز ہے؟ دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. کسی بھی عمل میں اگر یہ دو چیزیں ہیں تو صالح ہے. عمل میں دو چیزیں ہیں، دو شرطیں ہیں، تو وہ عمل غیر صالح اور مردود ہے. کیا ہے پہلی چیز؟ کہ وہ عمل خالص اللہ کے لیے ہو، اس میں شرک نہ ہو. اور دوسری شرط، دوسری پابندی،
کہ اس میں سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی موجود ہو، یعنی اخلاص نیت اور اتباع سنت، یہ دو چیزیں ہونی چاہیے۔ تو اس آیت سے، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 62 سے، جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، شیخ رحمت اللہ علیہ علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمت اللہ علیہ، جن کی تفسیر کی روشنی میں ہماری یہ پوری گفتگو جاری ہے، فرماتے ہیں کہ بندوں کے ساتھ اللہ کا عدل و انصاف، اس آیت سے جو پہلا مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کسی کی نیکی کو ضائع نہیں کرتا۔ بعض ایسے لوگ تھے جو پچھلے نبیوں پر ایمان رکھتے تھے، جیسے عبداللہ بن سلام، یہودی تھے، یہودیوں کے رہنما تھے، مذہبی آدمی تھے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب بعثت ہوئی تو آپ پر ایمان لائے، یعنی دو نبیوں پر ایمان لانے کی سعادت نصیب ہوئی۔ تو پچھلی نیکیاں پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کی گئی نیکیاں جمع ہو گئیں۔ اللہ نے ایسے ہی لوگوں کا ذکر کیا کہ ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ یہ پہلا مسئلہ ثابت ہوا کہ انسان کی نیکیوں کو اللہ ضائع نہیں کرتا، بندوں کے ساتھ وہ انصاف کرتا ہے نوازنے اور فیصلہ کرنے کے معاملے میں۔ کوئی شخص اگر سابقہ رسولوں پر ایمان رکھا، موسیٰ علیہ السلام پہ، عیسیٰ علیہ السلام پہ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ اسے ملا اور آپ پر ایمان نہیں لایا، تو بعثت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب وہ کافر شمار ہوگا، اس کا اب عمل قابل قبول نہیں ہوگا، اس کا عمل وہیں تک ہے جب تک آپ نبی بنا کر نہیں بھیجے گئے۔ نبوت کے بعد اپنے جس نبی پر ایمان رکھتا ہے، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ان پر ایمان رکھنا ہے، لیکن عمل کا طور طریقہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے لینا ہے، یہی ہے اتباع سنت۔ اور بغیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے اب کسی کو، چاہے کوئی کتنا پرہیزگار متقی بنے، اس کو نجات نہیں مل سکتی۔ اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور پچھلی رسالتوں پر ایمان نہ لایا ہو، جیسے مشرکین تھے، تو اب جب سے وہ ایمان لایا، اس ایمان کی برکت سے اللہ اس مشرک کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ الاسلام یہدم ما کان قبلہ، اسلام لانے سے پہلے کے جتنے گناہ ہیں، اسلام لانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ یہ اللہ کا انصاف، اللہ کا عدل بندے کے ساتھ ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اے وہ لوگوں جو کفر پر زندگی گزار رہے ہو، شرک پر، اپنے شرک اور کفر سے خوف مت کھاؤ اور ایمان لے آؤ، اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ دوسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بندے کا کوئی عمل بطور نیکی اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک کہ وہ صالح عمل نہ ہو، اور صالح عمل وہی ہوگا جس میں اخلاص نیت اور اتباع سنت دونوں چیزیں پائی جائیں۔ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ اللہ نے بڑی صراحت سے کہا کہ جو اپنے رب سے ملاقات کرنا چاہتا ہو تو نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ اور دوسری حدیث میں، اَنَا أَغْنَى الشُّرَكَاءَ عَنِ الشِّرْكِ، یہ جو شریک کرتے ہیں لوگوں کو، تمام شرکا جن کو شریک کیا جاتا ہے، میں ان کے شرک سے بری ہوں، ان کے شرک میں شامل نہیں ہوں، میری توحید میں کسی کو شریک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ان کے شرک سے بے نیاز ہوں، بری ہوں۔ جس نے میری عبادت کی اور کسی کو شریک کر لیا تو اس کا عمل چھوڑ دیتا ہوں، جاؤ جس کو شریک کیا اسی سے بدلہ مانگو، یا کسی کے لیے مستقل عبادت کیا تو اسی کے لیے چھوڑ دیتا ہوں، جاؤ اسی سے بدلہ مانگو، میں تمام شرکا سے بری ہوں، بے نیاز ہوں، میری عبادت میں کسی کی شراکت کی گنجائش نہیں ہے۔
تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بندے کا وہی عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہے جو شریعت کے مطابق ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس کے کرنے کا ہم نے حکم نہیں دیا تو وہ عمل مردود ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ بدعتی جو بدعت کرتا ہے نا، چاہے جتنا رو کر کے گڑ گڑا کر کے دعائیں کرے، اس کی عبادت کا کوئی فائدہ نہیں۔ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے، دل نرم ہو جائے، لیکن اگر وہ من گھڑت دعائیں ہیں، من گھڑت قصے ہیں، من گھڑت اذکار ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ بعض واعظین ایسے واقعات بیان کریں گے کہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، لیکن وہ من گھڑت اور جھوٹے ہوتے ہیں۔ اگر انہیں پکڑو تو کہیں گے عوام کو متاثر کرنے کے لیے۔ یہ چیزیں غلط ہیں۔ اتباع سنت، سنت کی پیروی، قرآن کی پیروی، اخلاص نیت کا ہونا ضروری ہے۔ اور اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، کتاب اللہ کا، سنت رسول اللہ کا، اس کی پیروی کرو اور دوسرے راستوں کی پیروی مت کرو، ورنہ راستے سے بھٹک جاؤ گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي، میری سنت سے چمٹ جاؤ، میرے خلفائے راشدین کی سنت سے چمٹ جاؤ، اسے مضبوطی سے پکڑ لو، دانتوں سے جکڑ لو، نئے نئے کاموں سے بچو۔ ہر نیا کام بدعت ہے اور بدعت گمراہی ہے۔ بدعتی چاہے جتنا روئے، جتنی عبادت کر لے، اس کی عبادت مردود ہے۔ اس لیے اہل بدعت کے اجتماع سے، ان کی بھیڑ سے، ان کی تعداد سے، ان کی چرب زبانی سے، ان کی فصاحت لسانی سے کبھی مرعوب نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس کی جڑیں کھوکھلی ہیں، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ وہ تو نبی کی سنت کے مقابلے میں ایک الگ راستہ تیار کر رہا ہے، اور یہی معاملہ مشرک کا ہے۔ ان کی جڑیں کھوکھلی ہیں، چاہے جتنا وہ ڈیکور کر لیں، پبلسٹی کر لیں، شور ہنگامہ کر لیں، بغیر بنیاد کے وہ کھڑے ہوئے ہیں، وہ کبھی بھی دھڑام سے گریں گے۔ اور اللہ کے ہاں ان کا عمل مردود ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا سارے مذاہب ایک ہیں، سارے دھرم ایک ہیں، اور ہمارا دھرم انسانیت ہے، ہم سب لوگ تو اسی کو پوچھتے ہیں اس لیے ایک ہیں، میرے بھائیوں سب لوگ اسی کو پوجیں اور عبادت کریں، لیکن طریقہ جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہوگا، اسی رب نے کہا ہے کہ تمہارا عمل مردود، تمہاری عبادت باطل ہے۔ اپنی کمزوری دیکھ کر کے کسی ایسے مجمع میں جائیں جو غیر مسلموں کا ہو، بدعتیوں کا ہو، اور آپ کمزور محسوس کریں تو آپ چپ چاپ چلے آئیں۔ اس طرح کی فضول باتیں نہ کیجئے کہ سب ایک ہے، سب کا دھرم انسانیت ہے۔ انسانیت، انسانیت کا احترام، یہ اسلام کی تعلیم کا ایک حصہ ہے، یہ دھرم یا مذہب کی بنیاد نہیں ہے۔ دھرم اور مذہب کی، دین کی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ہے، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، سارے معبودان باطلا ہیں۔ جتنا شور ہنگامہ کرو، پورے ملک میں اپنے معبودوں کو ہائی لائٹ کر دو، تمہارا دین باطل، تمہاری عبادت باطل، تمہاری عبادت کا طریقہ باطل، جب تک کی توحید خالص اور اتباع سنت نہ پائی جائے۔ تو یہ اس آیت سے دوسرا جو اہم مسئلہ ثابت ہوا، توحید کی غیرت۔ اور اسی لیے ہمیں چاہیے شریعت کے مطابق عمل کریں، جو سنت سے ثابت ہیں وہ پڑھنا چاہیے، اپنی جانب سے کوئی تعداد نہیں مقرر کرنا چاہیے۔ درود پڑھنا نیکی کا کام ہے، لیکن یہ کس نے آپ کو اتھارٹی دی کہ اتنی بار پڑھو تو یہ ملے گا؟ جن چیزوں میں اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ اتنی بار پڑھو تو یہ ملے گا، وہ آپ بیان کیجئے، اپنی جانب سے کچھ مت بیان کیجئے۔ مثلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ جس نے اس دعا کو دن اور رات میں 100 بار پڑھ لیا، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے 100 گناہ معاف کیے جاتے ہیں، اور اولاد اسماعیل علیہ السلام سے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے،
اور قیامت کے دن بندے کے نام عمل میں اس نیکی سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں ہوگی الا کہ یہی خوب زیادہ تعداد میں ہو۔ تو یہ ذکر، یہ دعا، اس کی تعداد اور اس کا فائدہ سنت سے ثابت ہے، آپ بیان کیجئے۔ لیکن آپ الگ سے درود استاج، درود لکھی، درود ہزاری بنا کر کے قبرستان میں لٹکا دیں، راستوں میں لٹکا دیں، اس کا یہ فائدہ، یہ کیا چیز ہے؟ فضول چیزیں ہیں، یہ بدعت کا عمل ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ الٹا انسان کے لیے وبال جان ہے کہ نبی کی تعلیم کے ہوتے ہوئے الگ راستہ اپنایا۔ فَذْكُرُ اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اللہ نے جس طرح تمہیں یاد کرنے کا طریقہ بتایا اس طرح یاد کرو۔ یہ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوا، کسی سے جب آپ پوچھیں کہ بھائی آپ نے بتایا یہ واقعہ، یہ ذکر یا یہ فضیلت، اس کی کوئی دلیل دے دیجئے تاکہ مجھے اور اطمینان ہو جائے، اس پر تنقید یا اس کی ذات کو برا بنانا یا حقیر بنانا مقصود نہ ہو، آپ ایک احترام کے ساتھ کہ بھائی آپ دلیل دے دیجئے بس، تو شاید آئندہ وہ دلیل کا بھی اہتمام کرے گا اور آپ مجمع میں اسے رسوا نہ کریں۔ یہ علماء کا کام ہے کہ رد کریں دلائل کے ساتھ، تو وہ الگ چیز ہے، آپ ایک سائل کی حیثیت سے پوچھ سکتے ہیں۔ چوتھا مسئلہ، ایمان اور عمل صالح، یہ سب سے بڑی نیکی ہے اور اس نیکی کا بدلہ سب سے بڑا ہے۔ ایمان اور عمل صالح ہی نیکی کی جڑ ہے، بغیر ایمان کے کوئی عمل صالح نہیں، اللہ کے قابل قبول ہی نہیں ہوگا۔ اور اگر ایمان ہے اور عمل صالح نہیں تو پھر ایسے شخص کا بھی انجام برا ہوگا، کیونکہ ایمان دل سے تصدیق، زبان سے اقرار، اعضاء و جوارح سے عمل کرنے کا نام ہے۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ تعالی بندوں پر اپنی نعمتوں اور انعامات کو اس لیے ذکر کرتا ہے کہ بندوں کے اندر ان انعامات کو حاصل کرنے کی تڑپ پائی جائے۔ کوئی انعامی مقابلہ ہوتا ہے، آپ دیکھیے آل انڈیا جو مقابلے ہوتے ہیں حدیث یاد کرنے کے، تفسیر یاد کرنے کے، یا سیرت پہ کوشچن آنسر ہوتا ہے، حفظ قرآن کا سب سے بڑا مقابلہ جو مکہ میں ہوتا ہے، مسابقۃ الملک عبدالعزیز دولیہ، بہت بڑا مسابقہ ہوتا ہے جس کا فرسٹ انعام اس وقت 1,00,000 ریال سے زیادہ ہے۔ ابھی ہمارے ہندوستان کے ایک جامعہ سلفیہ بنارس کے ایک طالب علم کو تیسرے زمرے کا ایک انعام اس کو ملا تھا۔ جب آدمی جان جاتا ہے کہ اس مقابلے میں شرکت کا یہ انعام ملے گا تو آدمی اس کے لیے دوڑتا ہے، ارے اب تو مال میں اور شو روم وغیرہ گاڑی خریدیے تو کوپن بھر دیجیے اور پھر آپ کا وہ نمبر آ گیا تو لاٹری لگتی، حالانکہ وہ جائز نہیں ہے۔ جو جائز انعامات ہیں ان کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو اللہ نے اس آیت میں اپنے اس انعام کا ذکر کیا، وہ کیا ہے؟ ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل الصالحا فلهم اجرهم عند ربهم، ان کے رب کے پاس اجر ہے، ان کا بدلہ ہے۔ اور دوسرا بڑا انعام کیا ہے؟ ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ان کو کسی طرح کا خوف نہیں ہوگا، وہ ہر قسم کے خوف سے آزاد ہوں گے اور رنج سے آزاد ہوں گے۔ خوف اور رنج غم جانتے کیا ہے؟ یہ اتنا بڑا انعام ہے جو اللہ اپنے ولیوں کو دیتا ہے۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، سنو، اللہ کے ولیوں کو خوف اور رنج نہیں ہوتا۔ اور پھر اللہ کا ولی کون ہے؟ متقی لوگ اللہ کے ولی ہیں۔ خوف کا تعلق مستقبل سے ہوتا ہے اور رنج کا تعلق ماضی سے ہوتا ہے۔ جیسے جو آدمی اپنی عمر برباد کر دیتا ہے، وقت برباد کر دیتا ہے، بیٹھتا ہے ناکامی پر افسوس کرے گا کہ ہم نے 30 سال کمایا کچھ نہیں کیا، جوانی ملی کوئی عبادت نہیں کیے، تو گزری ہوئی عمر پر افسوس کرتا ہے، رنج کرتا ہے۔ آنے والے معاملے میں، فیوچر کے بارے میں جب سوچتا ہے، کسی نئے کام میں ہاتھ ڈالنا، نئے کاروبار کرنا، رشتے ناطے کا معاملہ اور یا پھر آخرت کا معاملہ ہے موت کے بعد، تو وہ ڈر ایک خوف رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ایمان اور عمل صالح کی برکت سے بندے کو ہر قسم کے خوف اور رنج سے، چاہے دنیا کا رنج اور خوف ہو چاہے آخرت کا ہو، دونوں سے آزادی دے دیتا ہے۔
اور پہلے اس کے دل کو رنج اور خوف سے آزاد کرتا ہے. تو جب دل آپ کا نیڈر ہو گیا, رنج و غم نہیں ہے, اور اس کے بعد ذہن آپ کا رنج اور غم اور خوف سے خالی ہے, تو پھر اس سے پیاری نعمت کیا ہوگی؟ اسی لیے اہل علم اور سلف صالحین اللہ کے اولیاء کہا کرتے تھے, لو يعلم الملوك وابناء الملوك ما نحن فيه لجادلونا عليه بالسيوف. اگر بادشاہوں کے بیٹے, یہ حکمران تخت و تاج کے مالک لوگ اگر جان جائیں کہ ہم لوگ یعنی ایمان والے عمل صالح والے کس عیش کی اور سکون کی زندگی پا رہے ہیں, تو تلوار سے لڑائی کریں اس کو پانے کے لیے. جو سکون مومن بندے کو ملتا ہے, اور جس کا جتنا بڑا ایمان اور تقوی مضبوط ہوگا اتنا بڑا وہ اللہ کا ولی ہوگا. تو اللہ نے ایمان اور عمل صالح کی برکت اور جو اعزاز مقرر کیا کہ اللہ رنج اور خوف سے انہیں آزاد کر دیتا ہے. یہ چند مسائل, چھ مسائل تقریباً اس آیت کی روشنی میں بیان کیے گئے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. اور اس آیت میں, آیت نمبر 62 میں جن چیزوں پر ابھارا گیا, جن نیکیوں کا ذکر کیا گیا, جن انعامات اور اعزازات کا ذکر کیا گیا, ایمان اور عمل صالح کی جو ترغیب دی گئی, اللہ تعالی ہمارے دلوں میں اسے مضبوطی عطا فرمائے, عملی طور سے مضبوط فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا, بیٹھنے کا, سننے کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ پر اپنی رحمت نازل فرمائے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 63 اور 64 کے ساتھ حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.